فصل الكنايات هي أسماء تدل على عدد مبهم وهي كم وكذا أو حديث مبهم وهو كيت وزيت وعلم أنكم على قسمين استفهامية وما بعدها منصوب مفرد على التمييز نحو كم رجلا عندك وخبرية وما بعدها مجرور مفرد نحو كم مال أنفقته أو مجموع نحو كم رجال لقيتهم ومعناه التكسير. مبنیات کا بیان چل رہا ہے. آج ہم کنایات کے بارے میں پڑھیں گے. بھائی کنایات کہتے ہیں الکنایات ہی اسماء تدل على عدد مبہم. کہ کنایات وہ اسماء ہیں جو دلالت کرتے ہیں عدد مبہم پر. وہی کم و قضا اور وہ کم اور قضا ہیں. او حدیث مبہم یا وہ دلالت کرتے ہیں حدیث مبہم پر. حدیث کا معنی ہے بات بھائی. یا مبہم بات پر. وہ کیتا و زیتا اور وہ کیتا اور زیتا ہیں بھائی. بھائی کنایا بعض اوقات بات سے کیا جاتا ہے, بعض اوقات عدد سے مثلا کیا جاتا ہے. مثلا بھائی آپ اپنے ایک ساتھی کے ساتھ زید کے بارے میں بات کر رہے ہیں بھائی. مثلا آپ کا اور زید کا کوئی جھگڑا ہوا ہے. اب آپ اپنے ساتھی کو اس جھگڑے کے بارے میں بتلا رہے ہیں. درمیان میں ایک تیسرا آدمی مثلا عمر آ گیا, تو اب آپ اس سے چھپانا چاہتے ہیں کہ آپ نے زید کو کیا کہا تھا. اپنے ساتھی کو تو آپ بتا چکے ہیں کچھ تفصیل بھائی, تو اب آپ کنایا کرتے ہیں اور اپنے ساتھی کو یوں کہتے ہیں, تو پھر میں نے زید کو یوں یوں کہا. دیکھا بات نہیں ذکر کی بلکہ کیا کہہ دیا, یوں یوں کہا. اس بات سے کنایا کر دیا. یہ یوں کہیں پھر میں نے زید کو ایسے ایسے کہا. دیکھا وہ بات نہیں ذکر کی بلکہ ایسے ایسے کا لفظ لے آئے. تو یہ آپ نے اس ایسے ایسے کے لیے کیا مراد ہے, وہی بات مراد ہے جو آپ کے ساتھی کو علم ہو چکا ہے کہ آپ نے کیا کہا تھا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو یہ جو یوں یوں کہا یا ایسے ایسے کا لفظ استعمال کیا, اس کے ذریعے کنایا کیا اسی بات سے. اس کے ذریعے وہی بات مراد ہے جو آپ نے کس سے کی تھی, زید سے. لیکن آپ نے وہ بات ذکر نہیں کی, کیونکہ اگر آپ ابھی وہ ذکر کرتے تو یہ آنے والے آدمی کو بھی اس کا پتہ چل جاتا. تو آپ نے اس بات سے کیا کر لیا, کنایا کر لیا دوسرے لفظ کے ساتھ, اس کی طرح اشارہ کر دیا کہ میں نے زید کو ایسے ایسے کہا. یا یوں کہہ دیا پھر میں نے زید کو یوں یوں کہا. تو اس کو کہتے ہیں کنایا. عربی میں اس کے لیے ہے کیتا اور زیتا. تو عربی میں آپ مثلا کہتے ہیں فقلت له کیتا و کیتا, فقلت له کیتا و کیتا. یا آپ یوں کہتے ہیں فقلت له زیتا و زیتا, تو میں نے اس کو یوں یوں کہا. صورت سمجھ میں آ گئی. تو دیکھیے یہاں یہ جو ایسے ایسے کہا یا یوں یوں کہا, یہ کیا ہے, کنایا ہے. اور کس چیز سے کنایا ہے, ایک بات سے. کیا ہے, کنایا ہے بھائی, ایک جملے سے کنایا ہے. اسی طرح کبھی کبھار عدد سے بھی کنایا کیا جاتا ہے. مثلا آپ دوسرے کو بتا رہے تھے کہ مثلا میں نے زید کو, زید اور اس کے ساتھیوں کو 100 روپیہ دیا. اچانک تیسرا آدمی درمیان میں آیا, اب آپ اس کو نہیں بتانا چاہتے یا کسی وجہ سے آپ ویسے ہی جلدی بات کرنا چاہتے ہیں, تو آپ یوں کہتے ہیں کہ پھر میں نے ان کو اتنے اتنے روپے دیے. دیکھا وہ عدد نہیں ذکر کیا کہ اتنے دیے بلکہ کیا کہہ دیا, اتنے اتنے. تو اس عدد سے اتنے کے, تو اس عدد سے آپ نے کنایا کر لیا اور اتنے کا لفظ استعمال کیا. تو اس کو بھی کنایا کہتے ہیں. اور اس کے لیے عربی میں کم اور قضا استعمال ہوتا ہے. کم اور قضا. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. فصل الکنایات ہی اسماء تدل على عدد مبہم, یہ وہ اسماء ہیں جو دلالت کرتے ہیں مبہم عدد پر. وہی کم و قضا اور وہ کم اور قضا ہیں. او حدیث مبہم, یا یہ وہ اسماء جو دلالت کرتے ہیں مبہم حدیث. حدیث کا کیا معنی ہے, بات. مبہم بات پر دلالت کرتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو بھی حدیث کہا جاتا ہے. حدیث
تو حدیث کا ویسے معنی ہوتا ہے بات بئی، جو بھی ہم بات کریں وہ کیا ہے؟ حدیث ہے. لیکن خاص طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال وغیرہ کا نام حدیث رکھا گیا، تو خاص طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا نام حدیث رکھا گیا. والد صاحب رحمہ اللہ اس کی عجیب وجہ بیان فرماتے تھے. وہ فرماتے تھے، اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں اتنا اونچا مقام رکھتی ہیں کہ ان کی باتوں کے سامنے اور کوئی بات بات کہلانے کے لائق ہی نہیں، بات ہے تو ان کی بات ہے. اسی لیے انہی کی بات کو کیا کہتے ہیں؟ جب حدیث لفظ ذکر کیا جائے تو کس کی باتیں مراد ہوتی ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. بھائی یعنی ان کی حدیث کے سامنے اور کسی کی حدیث یا کسی کی بات وہ حدیث ہے ہی نہیں. جب حدیث کہہ دیا تو مراد حضور علیہ السلام کی بات ہی ہے. بھائی تو کہتے ہیں یا اس ذریعے کنایا کیا جاتا ہے مبہم بات سے. وَهُوَ كَيْتَ وَزَيْتَ، جی اس میں دونوں کے اندر تینوں لغتیں ہیں، کیتا کیتو کیتی، اسی طرح زیتا زیتو زیتی. تو یہ تینوں طرح اس پر حرکتیں استعمال ہوتی ہیں، یہ مبنی ہیں. بھائی اس پر جو حرکت ہے وہی رہے گی. مثلا آپ کہتے ہیں فَقُلْتُ لَهُ كَيْتَ وَكَيْتَ، یا آپ کہتے ہیں فَقُلْتُ لَهُ كَيْتُ وَكَيْتُ، یا آپ کہتے ہیں فَقُلْتُ لَهُ كَيْتِ وَكَيْتِ. دیکھا یہ مبنی ہے بھائی. اور اسی طرح زیتا کے اندر بھی تینوں حرکتیں ہیں، تو آپ قسم کہتے ہیں فَقُلْتُ لَهُ زَيْتَ وَزَيْتَ، یا آپ کہتے ہیں فَقُلْتُ لَهُ زَيْتُ وَزَيْتُ، یا آپ کہتے ہیں فَقُلْتُ لَهُ زَيْتِ وَزَيْتِ. آگے دیکھیے بھائی، وَعَلَمْ أَنَّكَ عَلَى قِسْمَيْنِ اسْتِفْهَامِيَّةٌ وَمَا بَعْدَ. بھائی آگے آپ کو تفصیل بتلا رہے ہیں کم کے بارے میں کہ کم دو قسم پر ہے بھائی، ایک کم استفہامیہ ہے اور ایک کم خبریہ ہے. نام سے ہی پتا چل رہا ہے کم استفہامیہ وہ ہے جس کے ذریعے کوئی سوال کیا جائے، کسی سے کوئی بات پوچھی جائے، اور کم خبریہ وہ ہے جس کے ذریعے کوئی خبر دی جائے. بھائی خبر دی جائے بھائی، اور یہ کثرت بیان کرنے کے لیے آتا ہے. کثرت مثلا آپ کہتے ہیں کم رجل لقیتہ، میں نے بہت سے آدمیوں سے ملاقات کی، تو کم نے کیا فائدہ دیا؟ کم خبریہ ہے، کثرت کا فائدہ دیا بھائی، کثرت کا. اچھا تو بہرحال بات یہ چاہیے کہ کم دو قسم پر ہے، ایک کم استفہامیہ ہے اور ایک کم خبریہ ہے. کم استفہامیہ کے ذریعے کیا کیا جائے گا؟ سوال پوچھا جائے گا، اور کم خبریہ کے ذریعے خبر دی جائے گی، کوئی بات بتلائی جائے گی. بھائی بات بتلائی جائے گی. تو اب دونوں میں فرق کیسے ہوگا؟ فرق بھی آپ کو بتلا رہے ہیں کہ بھائی یہ کم جو ہے نا، کم یہ مبہم ہے، مبہم اس میں ابہام ہے، اور آگے اس کی پھر تمیز آتی ہے ابہام کو دور کرنے کے لیے، تو تمیز آئے گی. اور استفہامیہ کے اندر جو ہے وہ تمیز منصوب ہوگی. مثلا میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ نے کتنے آدمیوں سے ملاقات کی؟ یہ میں سوال کر رہا ہوں، آپ نے کتنے آدمیوں سے ملاقات کی؟ تو میں کہوں گا کم رجلا لقیتہ، کم رجلا، دیکھا کم یہ ممیز ہے اور آگے رجلا کیا ہے؟ اس کی تمیز ہے. تو استفہامیہ کے اندر تمیز جو آئے گی وہ مفرد منصوب آئے گی. دیکھا کم رجلا، رجل مفرد لایا میں، رجال جمع نہیں لے کر آیا. تو کم استفہامیہ میں جو تمیز ہوگی وہ مفرد ہوگی اور منصوب ہوگی. کم رجلن، بھائی دیکھو رجلن پر نصب ہے بھائی، تو کم استفہامیہ میں تمیز کیا آئے گی؟ مفرد منصوب. جبکہ کم خبریہ کے اندر جو تمیز ہوگی وہ مفرد مجرور بھی آ سکتی ہے اور جمع مجرور بھی، وہاں کم کی اضافت ہو جاتی ہے اپنی تمیز کی طرف. پہلے استفہامیہ کیسے تھا؟ کم رجلن، اور خبریہ کیا ہوگا؟ کم رجلن، دیکھا مفرد مجرور، رجل مفرد ہے اور مجرور ہے، کم رجلن، یا آپس میں کم مضاف ہے اور رجلن مضافون الیہ ہے، یا اس کو جمع بنا دو بھائی رجل کو، کم رجالن، کم رجالن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کم خبریہ کے اندر
کم خبریہ کے اندر تمیز کیا ہوگی؟ یا مفرد مجرور ہوگی یا جمع مجرور ہوگی. بھائی تو کہتے ہیں وعلم جان لے تو ان کم علی قسمین کے کم دو قسم پر ہے استفہامیت ایک کم استفہامیہ ہے وما بعدها منصوب مفرد علی التمییز اور اس کا جو ما بعد ہوتا ہے اس کام کا ما بعد جو اس کے بعد آ رہا ہو وہ منصوب ہوتا ہے لفظ مفرد اور مفرد ہوتا ہے علی التمییز کس بنا پر بھائی منصوب کیوں ہوتا ہے تمیز ہونے کی بنا پر نحو کم رجلا عندک کتنے آدمی ہیں آپ کے پاس وخبریت اور دوسرا کام خبریہ ہے وما بعدها مجرور مفرد اور اس کا ما بعد جو ہے وہ مجرور ہوگا مفرد ہوگا نحو کم مال انفقتہ دیکھا کم مال کتنا مال ہاں لیکن یہ کم خبریہ ہے کتنا نہیں سوال نہیں ہے خبر دے رہے اور کثرت بیان کرنے کے لیے آتا ہے کم مال انفقتہ میں نے بہت سا مال خرچ کیا کتنا ہی مال میں نے خرچ کیا بھائی یعنی بہت سا مال خرچ کیا اور مجموع یا کم خبریہ کا ما بعد مجرور جمع ہوگا نحو کم رجال لقیتہم یہ لقیتو ہونا چاہیے زیادہ مناسب یہ ہے بھائی کم رجال لقیتہم کتنے ہی آدمیوں سے میں نے ملاقات کی کتنے ہی آدمیوں سے میں نے ملاقات کی یعنی بہت سے آدمیوں سے میں نے ملاقات کی بھائی یہی کہہ رہے ہیں وہ معنی ہو تقصیر اور اس کم خبریہ کا معنی تقصیر ہوتا ہے کثرت کو بیان کرنا ہوتا ہے یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی وہ تدخل مین فیہما اور ان دونوں کے درمیان مین داخل ہو جاتا ہے یعنی کم اور آگے اس کی جو تمیز آ رہی ہے کم رجلا لقیتہ تو کم رجلا لقیتہ تو یہاں مین درمیان میں لے آئے کم من رجل لقیتہ اور خبریہ کیا تھا کم رجل لقیتہ وہاں بھی مین لے آئے کم من رجل لقیتہ تو سوال نہیں تو پھر دونوں ایک جیسے ہو گئے استفہامیہ بھی ہو گیا کم من رجلین اور خبریہ بھی ہو گیا کم من رجلین تو دونوں میں فرق کیسے ہوگا کہتے ہیں بھائی فرق موقع کے استعمال کے اعتبار سے پتہ چل جائے گا بھائی جہاں جملہ آپ بولیں گے جہاں جس مقام پر یہ جملہ بولیں گے سننے والے کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ یہ اس وقت سوال پوچھ رہا ہے یا خبر وہاں اور قرینے وغیرہ ہوتے ہیں ان سے پتہ چل جاتا ہے بھائی تو کہتے ہیں وتدخل مین فیہما اور مین ان دونوں کے درمیان داخل ہو جاتا ہے یعنی کم خبری اور کم استفہامیہ اور اس کی تمیز میں تقول کم من رجل لقیتہ وکم من مال انفقتہ کتنے لوگوں سے تو نے ملاقات کی وکم من مال انفقتہ اور بہت سا مال میں نے خرچ کیا بھائی انفقتہ ہونا چاہیے زیادہ مناسب یہ ہے بھائی دیکھیے دونوں کی مثالیں ذکر کر رہے ہیں کم استفہامیہ کی بھی اور کم خبریہ کی بھی اور سوال عموماً مخاطب سے سامنے والے سے پوچھا جاتا ہے اس لیے کہ بار بار مخاطب کے سیغے آ رہے ہیں کم من رجل لقیتہ کتنے لوگوں سے تو نے ملاقات کی اور خبر عموماً اپنے بارے میں دی جاتی ہے تو لہذا کم من مال انفقتہ متکلم کا صیغہ ہونا چاہیے زیادہ مناسب ہے ضروری نہیں ہے لیکن زیادہ مناسب کیا ہے جلد ہاں تو دونوں کی مثالیں چل رہی ہیں تو جو کم خبریہ والی ہو اس میں ہم کون سا صیغہ بنا لیتے ہیں مخاطب والا اور کم استفہامیہ میں ہم مخاطب والا صیغہ بنا لیتے ہیں اور کم خبریہ میں متکلم والا بھائی وقد يحذف التمييز لقيام قرينه اور کبھی کبھار اس کی تمیز کو حذف کر لیا جاتا ہے قرینہ قائم ہوتے کی وجہ سے نحو کم مالوکا اے دیکھا کم مالوکا کم کے بعد مال مرفوع آ گیا بھائی کم کے بعد تو یا منصوب آتا ہے یا مجرور آتا ہے یہ مرفوع آ گیا تو اس کا رفع بتلا رہا ہے کہ یہاں پر تمیز محذوف ہے تمیز کیا ہے محذوف ہے تو یہ قرینہ ہے یہاں پر
تو کہتے ہیں وقد یحذف التمیز لقیام قرینۃ، اور کبھی کبھار تمیز کو حذف کر لیا جاتا ہے قرینہ قائم ہوتے وقت. نہ کم مالک ای کم دینارن مالک، کتنے دینار ہے تمہارا مال. وہ کم ضربت، دیکھا کم کے بعد تو فعل آ گیا بھائی، کم کے بعد تو تمیز آیا کرتی ہے، تو یہ فعل کا آنا بتلا رہا ہے، یہ قرینہ ہے کہ معلوم ہوا یہاں تمیز کیا ہے، محذوف ہے. وہ کم ضربت ای کم ضرب کم ضرباتین ضربت، بہت سی ضربیں میں نے لگائیں. آپ بتائیے کم ضربتن ہونا چاہیے، کم ضربتن ضربت، یا کم ضربتین ضربت. آگے ضربت متکلم کا صیغہ ہے، اور اپنے آپ سے کوئی سوال پوچھا جاتا ہے اپنے بارے میں یا خبر دی جاتی ہے عموماً، خبر تو کم ضربتین ضربت، میں نے بہت سی ضربیں لگائیں بھائی. اور اگر ضربتن پڑھیں کم ضربتن ضربت، میں نے کتنی ضربیں لگائیں بھائی، یہ تو پھر اپنے بارے میں کیا ہو جائے گا، سوال. تو بہرحال سوال بھی ہو سکتا ہے، یہ ضروری نہیں ہے، اپنے بارے میں بھی بعض اوقات سوال ہو سکتا ہے ایک چیز کی طرف توجہ نہ ہو، لیکن زیادہ مناسب کیا ہے سوال کے لیے کون سا صیغہ یہاں ہم استعمال کر لیتے ہیں، مخاطب والا، اور خبر کے لیے متکلم والا، اگرچہ یہ ضروری نہیں ہے بھائی. وعلم انکم فی الوجہین یقع منصوبا اذا کان بعده فعل غیر مشتغل عنه بضمیرہ. اب بھائی کم کا اعراب بتانے لگے ہیں، یہ تو آپ نے پڑھ لیا کہ یہ ہم مبنیات کی بحث پڑھ رہے ہیں بھائی، تو کم بھی کیا ہے، مبنی ہے بھائی، تو اس پر اعراب تو ظاہر نہیں ہوگا. لیکن تو مبنی پر اعراب کون سا آتا ہے، محلن آتا ہے، وہ محلن مرفوع ہوتا ہے، محلن منصوب ہوتا ہے، اور محلن مجرور. تو اس کم کا کیا اعراب ہوگا، یہ آگے چل کر آپ کو بتائیں گے کہ یہ کم مرفوع بھی ہو سکتا ہے، یہ منصوب بھی ہو سکتا ہے، اور یہ مجرور بھی ہو سکتا ہے. اب سب سے پہلے منصوب بتلانے لگے ہیں کہ کم منصوب کب ہوگا. کہتے ہیں اگر کم کے بعد کوئی فعل آئے اور وہ فعل اس کی ضمیر میں مشغول نہ ہو تو پھر یہ کم منصوب ہوگا بھائی، منصوب ہوگا. توجہ ہے، کام کے بعد کیا آئے، درمیان میں تمیز آ رہی ہے، تمیز کے بعد مثلا آگے کیا آ رہا ہے، فعل، تو کام کے بعد آگے چل کر ایک فعل آ رہا ہے اور وہ فعل اس کی ضمیر میں مشغول نہیں تو پھر یہ کام کیا ہوگا، منصوب ہوگا، منصوب ہوگا. اور پھر کیا بنے گا، مفعول بنے گا یا کیا بنے گا. کہتے ہیں یہ کام کی تمیز کو دیکھ لینا، اس کی تمیز سے آپ کو پتا چل جائے گا کہ اس کم کو یہ کم مفعول بھی ہے یا یہ کم مفعول مطلق ہے یا یہ کم کیا ہے، مفعول فی ہے یعنی ظرف ہے. اگر کم کے بعد ظرف آ جائے، کم کے بعد ظرف آ جائے تو وہ ظرف کیا ہے، اسی کام سے ابہام کو دور کر رہا ہے. معلوم ہوا یہ کام بھی کیا ہے، ظرف ہی ہے. تو یہ اور ظرف کیا ہوتا ہے، مفعول فی، اور مفعول فی کیا ہوتا ہے، منصوب. اور کام کے بعد اگر کوئی عام مفعول آ جاتا ہے تو پھر وہ تمیز جو ہے مفعول بن سکتی ہے، تو پھر یہ کام کیا بن جائے گا، مفعول بن جائے گا. دیکھیے آگے سب کی مثالیں آ رہی ہیں، لیکن توجہ سے میری بات سن لو، مثالوں سے بات واضح ہو جائے گی. تو کام کے بعد اگر تمیز جو آ رہی ہے اس پہ آپ نے نظر رکھنی ہے. سب سے پہلی بات دوبارہ سن لیں، سب سے پہلے دیکھیں کہ کام سے آگے چل کر کوئی فعل آ رہا ہو اور وہ فعل اس کام کی ضمیر میں مشغول نہیں، مشغول نہ ہو تو پھر یہ کام منصوب ہوگا، اور منصوب پھر کیا ہوگا، مفعول بھی ہوگا یا مفعول فی ہوگا یا مفعول مطلق ہوگا، وہ اس کام کی تمیز کو دیکھ کر پتا چلے گا. اگر کم کی تمیز جو ہے وہ مصدر ہے، کیا ہے، مصدر، تو مصدر تو کیا بنتا ہے، مفعول مطلق، تو یہ کم بھی کیا بنے گا، مفعول مطلق. اگر کم کے آگے کوئی ظرف کا صیغہ ہے جس میں زمانے اور جگہ والا معنی ہے تو یہ کم بھی کیا بنے گا، ظرف یعنی مفعول فی ہوگا، مفعول فی ہونے کی بنا پر منصوب ہوگا. اور اگر اس کم کے بعد مصدر بھی نہیں اور کام کے بعد ظرف بھی نہیں تو پھر یہ کام مفعول بھی ہونے کی بنا پر منصوب ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی،
مثلا دیکھیے بھائی، میں کہتا ہوں کم یومن صمتو، صمتو صاد کے ساتھ، صام یصوم کے معنی روزہ رکھنا، صمتو میں نے روزہ رکھا، کم کم یومین صمتو، جی کیا معنی ہوگا کم یومین صمتو؟ اپنے سے سوال کیا جاتا ہے یا خبر دی جاتی ہے؟ اور نیز تمیز بھی مجرور ہے، وہ بھی بتلا رہی ہے کم خبر ہی ہے، تو کیا ترجمہ کریں گے؟ کم یومین صمتو، کم تکثیر کثرت بیان کرتا ہے جب خبر میں آئے، خبر میں آئے تو میں نے بہت سے دن روزے رکھے، کثرت بیان کر رہا ہے نا، میں نے کتنے ہی دن روزے رکھے، کم یومین صمتو. ترکیب بھائی دیکھو، کم یومین اور آگے صمتو، صمتو کیا ہے؟ فعل. اور میں نے روزے رکھے، اور ماقبل میں کیا ہے؟ کم کے بعد کیا ہے؟ کم کے بعد یوم کا لفظ ہے، اور یوم کیا ہے؟ ظرف. تو معلوم ہوا یہ کم بھی کیا بنے گا؟ ظرف. ترکیب کیسے ہوگی؟ کم مبہم ممیز، آگے تمیز آ رہی ہے نا، تو کم ممیز. ہاں، اور اعراب اس کا محلن آئے گا، ٹھیک ہے، مبنی ہے، لیکن کیا ہوگا محلن؟ منصوب، مجرور یا مرفوع؟ اگلے لفظ کو دیکھو، یوم کیا ہے؟ ظرف. تو لہذا کم بھی کیا بنے گا؟ ظرف. جی بناؤ، مفعول فی بنے گا، اور مفعول فی کا کیا اعراب ہوتا ہے؟ منصوب ہوتا ہے. تو بتاؤ، کم منصوب محلن مبہم ممیز، اور کم یومین ہے، کم یومین، یومین کا جر کیا بتلا رہا ہے؟ یہ کم اس کی طرح مضاف ہے، ویسے تو جر تو دو ہی وجہ سے آتا ہے نا، یا حرف جر ہوگا، حرف جر تو یہاں کوئی نہیں، معلوم ہوا کم کیا بن رہا ہے؟ مضاف. جی تو کیسے کریں گے؟ کم دوبارہ بتاؤ، کم منصوب، منصوب محلن مبہم ممیز مضاف، ٹھیک ہے. آگے یومین مجرور لفظان مضاف الیہ، اور نیز یہی کیا ہے؟ تمیز بھی ہے. تو لہذا جب یہ تمیز ہے، اضافت ہو رہی ہے، اب بے شک آپ مبہم ممیز نہ بھی کہیں، لیکن خود آپ کو پتا ہونا چاہیے یہ یوم کیا ہے، اسی کم کی تمیز ہے، اس سے ابہام کو دور کر رہی ہے. تو لہذا ذکر کر دیں تو زیادہ اچھی بات ہے، تاکہ وضاحت ہو جائے پوری طرح. تو دوبارہ ذکر کریں، کم منصوب محلن مبہم ممیز مضاف، یومین مجرور لفظن مضاف الیہ تمیز، کم اپنی تمیز سے مل کر، یہ کم مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر، جو اس کی تمیز بھی ہے، تو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول فی ہوا، کیونکہ نصب آپ نے ابھی بتایا ہے منصوب ہے، یہ مفعول فی ہوا آگے آنے والے فعل صمتو کے لیے، اور صمتو فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع، مرفوع محلن فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول فی مقدم ہے وہ، لیکن اس کو مقدم کہنے کی ضرورت نہیں، فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، کیونکہ آپ خبر دے رہے ہیں. معنی کیا ہے کم یومن صمتو؟ میں نے بہت سے دن روزے رکھے. بھائی بات سمجھ میں آ گئی، طریقہ آیا؟ جی تو اگلے لفظ کو آپ نے دیکھنا ہے، دوسری ترکیب، کم ضربتین ضربتو، کم منصوب محلن مبہم ممیز مضاف، مبہم ممیز کہنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آگے یہ آپس میں مضاف مضاف الیہ بن رہے ہیں، آگے تمیز منصوب تو نہیں آ رہی، لیکن بہرحال ذکر کر دیں کہ تاکہ آپ کو پتا چلے یہ آگے جو مضاف الیہ ہے وہ دراصل کیا ہے، اسی کی تمیز ہے، اسی کا معنی بیان کر رہا ہے بھائی. تو کم منصوب محلن مبہم ممیز مضاف، کم ضربتین ضربتو. جی اب کوئی آپ سے پوچھے یہ منصوب کیوں، آپ اگلے لفظ کو دیکھیں، کم ضربتین
ضربتو، یہ ضربتن کیا بتلا رہا ہے؟ یہ ضربتن مصدر ہے، مصدر ہے ضربتو ضربتن، جی، اور مصدر اسی ہم فعل کا ہم معنی ہو تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو مفعول مطلق کہتے ہیں. معلوم ہوا یہ کام بھی کیا ہے؟ مفعول مطلق بنے گا. اب بتائیے، کام ضربتن ضربتو، کام منصوب محلن مبہم مویز مضاف، اور ضربتن مجرور لفظا مضاف الیہ ہے اور تمیز ہے. مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول مطلق ہوا ما بعد فعل کے لیے، اور ضربت فعل با فاعل، فعل اپنے اور اس میں تا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. کم ضربتن ضربت، ترجمہ کیجئے. ہاں میں نے بہت سی ضربیں لگائیں، اپنے سے سوال نہیں ہوتا میں نے کتنی ضربیں. ہاں ہو بھی سکتا ہے بعض اوقات توجہ نہیں ہے میں نے کتنا مارا بھائی، تو اپنے ساتھی سے پوچھتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو استفہام بھی ہو سکتا ہے، خبر بھی ہو سکتی ہے متکلم کے بارے میں بھی اور اپنے بارے میں بھی، لیکن زیادہ مناسب یہ ہے جیسے کتاب میں یہ چل رہے ہیں. ہم اس کو کیا بناتے ہیں؟ کم، ہاں کم استفہامیہ ہوتا تو ہوتا کم ضربتن ضربتو، اور ہے کم ضربتن ضربتو تو یہ کم خبریہ ہے. کیا معنی کریں گے؟ بہت سی ضربیں لگائیں. اور اگر یہ ہوتا کم ضربتن ضربتو، اب کیا ہوگی ترکیب؟ کم ضربتن ضربتو، وہی ترکیب ہے ساری. کم منصوب محلن مبہم ممیز، اب مضاف نہیں کہنا کیونکہ آگے مضاف الیہ نہیں آ رہا. کم مبہم، کم منصوب محلن مبہم ممیز، اور ضربتن منصوب لفظن تمیز. جی مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر، مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر کیا بنے گا؟ مفعول مطلق بنے گا، وہی جو پہلے میں بیان کر چکا ہوں. مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر مفعول مطلق ہوا ضربت فعل کے لیے، اور ضربت فعل بفاعل اور مفعول مطلق یہ سب مل کر کیا ہوا؟ جملہ استفہام ہے، جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. اور ترجمہ کیا ہوگا؟ میں نے کتنی ضربیں لگائیں آپ پوچھ رہے ہیں بھائی، مثلا آپ کی توجہ نہیں تھی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ترکیب آ گئی اچھی طرح. آپ اور ترکیب کیجئے. کم رجلن ضربتو، توجہ ہے، کم رجلن ضربتو، جی کم کم منصوب محلن مضاف، کم رجلن پڑھا یا کم رجلن؟ کم رجلن، اچھا تو کم منصوب محلن مبہم ممیز مضاف، اور رجلن مجرور لفظن مضاف الیہ ہے تمیز، اور مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر کم رجلن ضربتو، جی کیا بنے گا؟ یہ رجل یہ تو مصدر بھی نہیں ہے، مفعول مطلق بھی نہیں بنتا، یہ ظرف بھی نہیں ہے، زمان ظرف مفعول فی بھی نہیں بنتا، پھر کیا بنے گا؟ یہ مفعول بھی بنے گا. ذرا کتنے لوگوں کی میں نے پٹائی کی، کتنے آدمیوں کی، معلوم آپ کی ضرب ان پر واقع ہوئی ہے تو وہ کیا بن گئے؟ مفعول بھی. جی تو کم رجلن ضربتو تو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی ہوا ضربتو فعل کے لیے. ضربتو فعل با فاعل، اس کے اندر تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. کم رجلن ضربتو، ترجمہ کیجئے. میں نے کتنے ہی لوگوں کی، کتنے ہی آدمیوں کی پٹائی کی، یا اور واضح لفظوں میں کریں میں نے بہت سے لوگوں کی پٹائی کی. اور اگر ہوتا کم رجلن ضربتو تو کم
منصوب محلن مبہم ممیز رجلن منصوب لفظن تمیز مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر مفعول بھی ہوا کس کے لیے ضربتو کے لیے ضربتو فعل بفاعل تا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا کیونکہ سوال ہے اب جی کم رجولن ضربت اور ترجمہ کیا ہوگا میں نے کتنے آدمیوں کی پٹائی کی اب آپ سوال پوچھ رہے ہیں کسی سے بات سمجھ میں آ گئی اب دیکھیے کتاب پر کہتے ہیں وعلم جان لے تو ان کم فی الوجہین یقع منصوباً کے کم دونوں صورتوں میں منصوب واقع ہوگا دونوں صورتیں کون سی بھائی چاہے کم خبریہ ہو چاہے کم استفہامیہ ہو تو جان لے کہ کم دونوں صورتوں میں یعنی چاہے خبریہ ہو چاہے انشائیہ ہو یقع منصوباً وہ منصوب واقع ہوگا اذا کان بعدہ فعل جبکہ کم کے بعد ایک ایسا فعل ہو غیر مشتغل عنہ بضمیرہ جو اس سے اعراض نہ کر رہا ہو اس کی ضمیر کی وجہ سے جو اس میں اس سے اعراض نہ کر رہا ہو اس کی ضمیر کی وجہ سے بھائی دیکھیے ابھی جو مثال گزری کم رجولین ضربتو یہاں پر کم رجولین کو کیا بنایا تھا مفعول بھی کیوں کیونکہ ضربتو کے آگے کوئی مفعول بھی نہیں تھا اور ضربتو کے لیے مفعول بھی تو چاہیے بعض اوقات آگے ضمیر آ جاتی ہے جو مفعول بھی بن رہی ہے جو اسی کو لوٹ رہی ہے مثلا ہوتا ہے کم رجولین ضربتو اب ضربتو ہے تو ضربتو تو ایک مفعول چاہتا ہے اور وہ ہا ضمیر آگے اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے جب ہا ضمیر اور وہ ہا ضمیر اسی کم رجولین کو راجے ہے کس کو راجے توجہ ہے کم رجولین ضربتو اب کم کے بعد دیکھو ضربتو فعل آ رہا لیکن وہ فعل اب کم رجولین میں عمل نہیں کر سکتا کیوں نہیں کر سکتا کیونکہ وہ فعل اس کم رجولین سے اعراض کر رہا ہے اس سے منہ موڑ رہا ہے بھائی کیوں منہ موڑ رہا ہے کیونکہ اس کے لیے ایک مفعول چاہیے تھا اور وہ مفعول آگے اسی کے ساتھ جو ضمیر جڑی ہوئی ہے وہ مفعول ہے تو جب وہ اس میں عمل کر رہا ہے تو دوسرے مفعول کو تو یہ نصب دے ہی نہیں سکتا یہ تو صرف ایک ہی مفعول کو کیا کرتا ہے نصب دیتا ہے تو دیکھا آپ وہ کم کیا وہ آگے آنے والا فعل کیا ہے اسی کم رجولین کی ضمیر میں عمل کر رہا ہے اور اس کی ضمیر میں عمل کرنے کی وجہ سے وہ اس کم رجولین سے یوں کہیں گے منہ موڑ رہا ہے اس میں عمل نہیں کر سکتا اس سے وہ اعراض کر رہا ہے معنی سمجھ میں آیا بھائی تو اشتغلا کا معنی ہوتا ہے کسی چیز میں مشغول ہونا اور اس کا صلہ عن آ جائے تو اس کا معنی ہوتا ہے منہ موڑنا اعراض کرنا صورت سمجھ میں آ گئی بھائی تو جیسے ابھی میں ترکیب ذکر کر تھا کم رجولین ضربتو اب تو ضربتو کے لیے کم رجولین کو مفعول نہیں بنا سکتے اب ترکیب بدل جائے گی کیونکہ ضربتو کیا کر رہا ہے کم رجولین کو نصب توجہ نہیں ہے میرے خیال آپ کی کم رجولین ضربتو ابھی تک آپ نے کیا ترکیب کی تھی کام کو منصوب بنایا تھا لیکن اب یہاں کام رجولین کو منصوب نہیں بنا سکتے کیوں نہیں بنا سکتے کیونکہ ضربتو کے لیے مفعول چاہیے تھا وہ اس کام رجولین کو اپنا مفعول بنا ہی نہیں سکتا آگے اس کے بعد کیا آ رہی ہے ضمیر وہ اس کو مفعول بنا رہا ہے تو پھر اس صورت میں ترکیب ہی بدل جائے گی صورت سمجھ میں آ تو اس صورت کو نکالنے کے لیے انہوں نے قید بڑھا دی کہ جب کہ کم دونوں صورتوں میں منصوب ہوگا اذا کان بعدہ فعل غیر مشتغل عنہ بضمیرہ جبکہ اس کے بعد ایسا فعل ہو غیر مشتغل عنہ جو اس سے منہ نہ موڑ رہا ہو اشتغلہ کا صلہ کیا ہے عن اور اس کا معنی اشتغلہ کا معنی ہوتا ہے کسی چیز میں مشغول ہونا لیکن جب اس کا صلہ عن آ جائے تو اس کا معنی ہوتا ہے اس چیز سے منہ موڑ جبکہ اس کے بعد ایسا فعل ہو جو اسے منہ نہ موڑ رہا ہو بے ضمیر ہی اس کی ضمیر کی وجہ سے بعض اوقات ضمیر آئے گی پھر وہ منہ موڑے گا پھر وہ کام منصوب نہیں ہوگا بھائی تو اس صورت کو نکالنے کے لیے یہ قید بڑھا دی اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی دوبارہ دیکھیں کہتے ہیں وعلم ان کم فی الوجہین یقع منصوبا اذا کان بعدہ فعل غیر مشتغل عنہ بضمیرہ
جان لے تو کہ کم جو ہے دونوں صورتوں میں یعنی چاہے انشائیہ ہو چاہے خبریہ ہو وہ منصوب واقع ہوگا جبکہ اس کے بعد ایسا فعل ہو جو مشغول جو اسے منہ نہ موڑ رہا ہو جو اسے اعراض نہ کر رہا ہو اس کی ضمیر کی وجہ سے نحو کم رجلن ضربت وکم غلام ملکت مفعولا به اس حال میں کہ یہ کیا ہے کم ان دونوں مثالوں میں مفعول بھی ہی ہے ونحو کم ضربتن ضربت وکم ضربتن ضربت مصدرن اس حال میں کہ ان دونوں مثالوں میں کم کیا ہے مصدر ہے یعنی مفعول مطلق ہے وکم یومن سرتا وکم یومن سمت مفعولن فی اس حال میں کہ ان دونوں مثالوں میں کم کیا ہے مفعول فی ہے جی ترکیب کیجئے کم رجلن ضربتو دیکھا کم رجلن ضربتو ہو ہوتا تو پھر کم نے منصوب نہیں ہونا تھا ہاں لیکن اب مز یہ صرف نصب والی مثالیں ہیں ساری بھائی جی کم رجلن ضربتو ہاں تو کم رجلن ضربتو کر لیں معنی کیا ہوگا میں نے کتنے آدمیوں کی پٹائی کی اور زیادہ مناسب یہ کہ مخاطب والا صیغہ بنا لیں کم رجلن ضربتا جی کم رجلن ضربتا اب ترکیب جلدی جلدی کیجئے کم منصوب محلن مبہم ممیز رجلن منصوب لفظن تمیز مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر مفعول بھی ہی ہوا ضربت فعل کے لیے ضربت فعل با فاعل تا ضمیر مرفوع محلن اس کے اندر اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی ہی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا جی وکم غلام تو معنی کیا ہوگا ہاں ضربتا چلیں ضربت جو ہے وہی کر لیں کم رجلن ضربت جی ترجمہ کیا ہوا میں نے کتنے مردوں کی پٹائی کی آپ سوال پوچھ رہے ہیں کسی سے وکم غلام ملکت جی ترکیب کیجیے کم منصوب محلن مبہم ممیز مضاف غلام مجرور لفظ مضاف الی تمیز پہ جی مبہم ممیز مضاف اپنی تمیز مضافون الہ سے مل کر مفعول بھی ہوا ملکتو فعل کے لیے اگر ملکتو ہو ہوتا تو پھر یہ ترکیب نہیں ہونی تھی تو ملکتو فعل با فاعل تا ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ کم غلام ملکتو جملہ فعلیہ خبریہ ہوا بھائی انشائیہ میں غلامن ہوتا بھائی صورت سمجھ میں آ گئی مانا کرو کم غلام ملکتو کیا مشکل ہے مجھے یہ تو بتاؤ ایسے سوچ میں ڈوب جاتے ہو جیسے متوسطہ والے ہو ہاں بالکل یہ لفظ عربی تو اردو جیسے لفظ ہوتے ہیں خود ترجمہ کر لیا کرو کم غلام ملکتو میں بہت سے غلاموں کا مالک ہوں بھائی مفعولا بھی اس حال میں کہ ان دونوں مثالوں میں کم منصوب ہے کس بنا پر مفعول بھی ہونے کی بنا پر ونحو کم ضربتن ضربتا وکم ضربتن ضربتو جی ترکیب کیجئے کم منصوب محلن مبہم ممیز مبہم ممیز جی ضربتن منصوب لفظن تمیز مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر مفعول مطلق ہوا شاباش ضربتن سے آپ کو پتہ چل گیا مفعول مطلق ہوا ضربتا فعل کے لیے ضربتا فعل و فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا کیونکہ منصوب آئی ہے تمیز اچھا وکم ضربتن ضربتو اچھا ترجمہ کیجئے کم ضربتن ضربتو کم ضربتن ضربتا تو نے کتنی پٹائی کی کتنی ضربیں لگائیں وکم ضربتن ضربتو کب منصوب محلن مبہم ممیز مضاف ضربتن مجرور لفظن مضاف الیہ تمیز
مبہم ممیز مضاف ابنی تمیز مضاف الیہ سے مل کر بلکہ بس ایک دفعہ مبہم ممیز اور تمیز کہہ دیا اب اس کو بار بار نہ ذکر کریں ٹھیک ہے بس آپ کو پتہ چل گیا تو کم مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول مطلق ہوا ضربت فعل کے لیے تو ضربت فعل با فاعل تا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا ضربتین ہے بھائی ضربتین ہے ترجمہ کیجئے کم ضربتین ضربت میں نے بہت سی ضربیں لگائیں مصدرن اس حال میں کہ ان دونوں مثالوں میں کم کیا ہے مصدر ہے وکم یومن سرتا سارا یا سیرو کے معنی ہوتے ہیں چلنے کے کم یومن سرتا ترجمہ کیجئے کم یومن سرتا ہاں تو کتنے دن چلا سارا یا سیرو کے معنی چلنا جی ترکیب کیجئے کم منصوب محلن مبہم ممیز یومن منصوب لفظان تمیز مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر مفعول مفعول فی ہوا سرتا فعل کے لیے سرتا فعل با فاعل تا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا تو کتنے دن چلا وکم یومن صمت صام یصوم کا معنی روزہ رکھنا ہاں یہ یومن نہیں ہونا چاہیے بھائی یومن ہونا چاہیے کام یومن کیونکہ ایک خبریہ کی مثال چل رہی ہے اور ایک انشائیہ کی تو کم یومن سنتو جی ترکیب کیجئے کم منصوب محل مبہم ممیز مضاف یومن مجرور لفظان مضاف الیہ تمیز ہاں بس اب دوبارہ مبہم ممیز تمیز کی ضرورت نہیں جی مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مفعول فی سنتو کے لیے سمتو فعل با فاعل تا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور مفعول فی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا کم یومن سمتو کیا معنی میں نے بہت سے دن روزے رکھے مفعول فی اس حال میں کہ ان دونوں مثالوں میں کم کیا ہے مفعول فی ہے بھئی یہ تو وہ صورتیں تھیں جب کم منصوب تھا جتنی مثالیں گزری سب میں کم کیا تھا منصوب وہ مجرورن اور کم کیا ہوگا مجرور واقع ہوگا اذا کان قبلہ حرف جر او مضاف جبکہ کم سے پہلے حرف جر ہو او مضاف یا اس سے پہلے مضاف ہو نحو بکم رجلن مررتا بکم رجلن مررتا تو کتنے آدمیوں پر گزرا وعلی کم رجل حکمت اور کتنے ہی لوگوں پر میں اور بہت سے لوگوں پر میں نے فیصلہ کیا اور بہت سے لوگوں پر میں نے حکم چلایا جی ترکیب کیجئے بکم رجلن مررتا باجارا کم مجرور محل ہاں اب مجرور ہوگا کیونکہ باجارا آ گئی کم مجرور محلن مبہم ممیز رجلن منصوب لفظن تمیز مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر جی مجرور ہوا با جارہ کے لیے اب وہ مفعول مطلق وغیرہ نہیں بنانا اب با جارہ داخل ہو گئی ہے اب یہ مجرور ہوا با جارہ کے لیے جی با جارہ جار اپنے مجرور سے مل کر متعلق ہوا ہاں سبتا سے کیا ضرورت ہے جب مررتا خود موجود ہے جار مجرور مل کر متعلق مررتا فعل سے فعل اپنے فاعل اور اچھا مررتا فعل تا ضمیر مرفوع محل اس کے اندر اس کا فاعل فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا یہ رجلن کا نصب بتلا رہا ہے یہ انشاء ہے سوال ہے بھائی بکم رجلن مررتا کتنے آدمیوں پر تو گزرا وعلی کم رجل حکمت جی علی جارا کم مجرور محلن مبہم ممیز مضاف رجل مجرور لفظن تمیز مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مجرور جار مجرور مل کر متعلق ہوئے حکمت فعل سے
فیل اپنے حکم تو فیل با فائل، تو فیل اپنے فائل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ کے انشائیہ کیسے پتا چلا؟ رجلین سے شاباش، تو جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، کتنے لوگوں پر میں نے حکم چلایا یا کتنے لوگوں پر میں نے فیصلہ کیا. وغلام کم رجولن ضربتا، جی غلام منصوب لفظاً مضاف، منصوب کیوں؟ کیونکہ ضربتا کے لیے مفعول بن رہا ہے، پہلے کم بن رہا تھا نا مفعول، ابھی غلام مفعول بن رہا ہے. تو بات سمجھ میں آ گئی بھائی، غلام منصوب، وہ دوبارہ بولیں، غلام کم رجلن ضربتا، غلام منصوب لفظان مضاف، کم مجرور محلن مضاف الیہ مضاف، رجلن ہاں ہاں کم مجرور محلن مبہم ممیز، رجلن منصوب لفظان تمیز، مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر مضاف الیہ، مضاف نے مضاف الیہ سے مل کر مفعول بھی ہوا، کس کے لیے؟ ضربتا فعل کے لیے، فعل اپنے ضربتا فعل با فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. شاباش، ترجمہ کیجئے، غلام کم رجلن ضربتا، ہاں کم رجلن کتنے لوگ، غلام کم رجلن کتنے لوگوں کے غلام، ضربتا تو نے ان کی پٹائی کی، تو نے کتنے لوگوں کے غلاموں کی پٹائی کی، سوال پوچھا جا رہا ہے. وما لکم رجلن سلبتو، سلب کا معنی ہوتا ہے چھیننا، وما لکم رجلن سلبتو، میں نے بہت سے مردوں کا مال چھین سلب کیا، چھینا. جی ترکیب کیجئے، مالا منصوب لفظن مضاف، منصوب کیوں؟ مفعول بھی ہے. شاباش، اچھا اور مضاف آگے، کم منصوب کیوں؟ مجرور، کیونکہ مضاف الیہ ہے، کم مجرور محلن مضاف الیہ مضاف، اگلے کے لیے پھر یہ مضاف ہے نا جی، اور رجلن مجرور لفظن مضاف الیہ، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر، یہ مضاف الیہ ہوا مال کے لیے، مال مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ مفعول بھی ہوا سلبت فعل کے لیے، سلبت فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل، فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی مقدم سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. خبریہ آپ کو کیسے پتا چلا؟ رجلین سے. شاباش، ترجمہ کیجئے، میں نے بہت سے لوگوں کا مال چھین لیا. بھائی یہ تو وہ صورتیں تھیں جب کم مجرور تھا، پہلی صورت کیا گزری؟ کم منصوب. باقی اب مثالیں جو گزرے ان میں کم مجرور تھا. اب و مرفوع عن، اور کم کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا. کب؟ اذا لم یکن شیئا من الامرین، جب ان دونوں چیزوں میں سے کچھ بھی نہ ہو. کم مرفوع ہوگا جب ان دونوں چیزوں میں سے کچھ بھی نہ ہو. کون سی دو چیزیں؟ جو ماقبل میں دو صورتیں گزری، ایک نصب والی اور ایک جر والی، ان دونوں میں سے کوئی صورت نہ ہو تو پھر کم کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا. بھائی اس میں پھر کیا کیا آ گیا؟ ایک صورت تو یہ، کم کے بعد فعل آیا ہی نہیں، یا فعل تو آیا لیکن وہ فعل کیا ہے؟ اس کی ضمیر میں مشغول ہے، وہ اس کو نصب دے ہی نہیں سکتا. جب نصب نہیں دے سکتا تو پھر اس پر رفع ہی پڑھنا پڑے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دو صورتیں اب آئیں گی بھائی جائی، جب پہلی دو صورتیں نہ ہو، یعنی نصب اور جر والی صورت نہ ہو، تو پھر کام کیا ہوگا؟ مرفوع. اب مرفوع ہونے میں پھر دو صورتیں ہوں گی، کبھی یہ مرفوع ہوگا مبتدا ہونے کی بنا پر، اور کبھی مرفوع ہوگا خبر ہونے کی بنا پر. توجہ ہے، مرفوع ہوگا کبھی مبتدا اور کبھی خبر ہونے کی. تو مبتدا کب ہوگا اور خبر کب ہوگا؟ کہتے ہیں بھائی خبر تب ہوگا جب کم کے بعد
ظرف کا صیغہ آ جائے. کیا آ جائے؟ ظرف کا صیغہ آ جائے. اور ظرف تو آپ جانتے ہیں وہ مبتدا نہیں بن سکتا. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو پھر کیا کریں گے؟ نصب بھی نہیں دے سکتے. پڑھنا تو رفع ہی ہے کیونکہ نصب والی صورت نہیں ہے. پڑھنا کیا ہے؟ رفع ہی ہے. تو پھر مبتدا بھی نہیں بنا سکتے. تو پھر کیا بنا دیں گے؟ خبر بنا دیں. اور اگر کم کے بعد ظرف نہیں ہے تو پھر مبتدا ہی بنا دو. توجہ ہے؟ نصب اور جر والی صورت نہ ہو تو کم پر کیا پڑھنا ہے؟ رفع. اب رفع مبتدا ہونے کی بنا پر بھی ہو سکتا ہے اور خبر ہونے کی بنا پر بھی ہو سکتا ہے. خبر کب ہوگا؟ بس اتنا سمجھ لو. کہتے ہیں خبر تب ہوگا جب وہ جو نصب اور جر والی صورت بھی نہ ہو اور کم کے بعد کیا آ جائے؟ ظرف آ جائے. تو بس پھر یہ مرفوع تو ہوگا لیکن خبر ہونے کی بنا پر ہوگا, مبتدا ہونے کی بنا پر نہیں. اور اگر ظرف نہیں ہے اس کے بعد تو پھر یہ مرفوع ہوگا مبتدا ہونے کی بنا پر. صورت سمجھ؟ اس میں وہ دو صورتیں بنیں گی. کام کے بعد یا تو سرے سے فعل آئے گا ہی نہیں, یا فعل تو آئے گا لیکن وہ کیا ہوگا؟ اس کی ضمیر میں مشغول ہوگا. دیکھو آگے مثالیں آ رہی ہیں, انشاءاللہ وہ خوب واضح ہو جائے گی ترکیب. کہتے ہیں وہ مرفوعاً, اور کم کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا. اذا لم یکن شیئا من الامرین, جبکہ ان دو چیزوں میں سے کوئی چیز بھی نہ ہو. اور پھر مرفوع کیوں ہوگا؟ مبتدان کس بنا پر؟ مبتدا ہونے کی بنا پر. ان لم یکن ظرفاً, اگر وہ ظرف نہ ہو. آگے آ رہا ہے چند لفظوں کے بعد وخبراً, اور مرفوع ہوگا خبر ہونے کی بنا پر. توجہ ہے؟ خبر ہونے کی بنا پر مرفوع ہوگا ان کانا ظرفاً, اگر کام کیا ہو؟ ظرف ہو. جی اب درمیان میں مثالیں ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں مبتدا ہونے کی بنا پر ان لم یکن ظرفاً, اگر یہ ظرف نہ ہو. نحو کم رجلاً اخوکا, دیکھا کم رجلاً کے بعد سرے سے فعل آیا ہی نہیں. جی اب ترکیب کیجئے. ترکیب انہوں نے آپ کو بتا دی. کم شابہ مرفوع کیونکہ بتایا تو ہے, اور کم کے بعد رجولان یہ ظرف ہے, ظرف نہیں ہے, تو معلوم ہو یہ مبتدا ہونے کی بنا پر کم کیا ہوگا؟ مرفوع. تو کم مرفوع محلن مبہم ممیز, رجولان منصوب لفظان تمیز, مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر مبتدا. اور اخو کا اخو اعراب بھائی مرفوع لفظان مضاف. مرفوع کیوں؟ خبر ہے. مبتدا کے لیے کیا چاہیے؟ خبر. خبر مرفوع ہوتی ہے. تو اخو مرفوع لفظان مضاف خبر ہونے کی بنا پر. اور کاف مجرور محلن مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر, مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا. کیسے پتا چلا؟ رجولان سے. بھائی ترجمہ کیجئے. کام رجولان اخو کا کم رجولن, کتنے آدمی اخو کا تیرے بھائی ہیں, کتنے آدمی تیرے بھائی ہیں. وکم رجولن ضربتو ہو, یہ دوسری مثال آ گئی. اس میں دیکھو کم کے بعد آگے فیل آیا ہے لیکن وہ فیل اس کم کو نصب نہیں دے سکتا کیونکہ فیل کے خود بعد کیا رہی ہے؟ ضمیر ہے, وہ اس کو نصب دے رہا ہے اور وہ اسی کم کو راجع ہے ضمیر. جی کم مرفوع محلن مبہم ممیز مضاف, رجلن مجرور لفظن مضاف الیہ, مضاف الیہ مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا. مبتدا ضرب تو فعل بفاعل, تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل. آگے ہا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی, جی جو کس کو راجے؟ کام رجولین کو راجے. یہ عائد آ گیا, اس کے بغیر خبر نہیں بن سکتا تھا جملہ. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھو یہ ہا ضمیر کام رجولین کو راجے, تو یہ ضرب تو یہ کام رجولین میں عمل نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ وہ اسی کی ضمیر میں کیا کر رہا ہے؟ عمل کر رہا ہے. توجہ ہے؟ تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر خبر, مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. ترجمہ کیجئے. کم رجل ضربتہ,
میں نے بہت سے مردوں کی پٹائی کی. ترجمہ وہی ہوگا جو پہلے تھا, کم رجلن ضربتو اور کم رجلن ضربتو, دونوں میں ایک ہی بات ہے. وخبرن اور کم مرفوع ہوگا خبر ہونے کی بنا پر, ان کان ظرفن اگر کم کیا ہو ظرف ہو. نحو کم یومن سفرو کا, دیکھا کم کے بعد ظرف ہے اور آگے فیل سرے سے آیا ہی نہیں, فیل آتا تو یہ مفعول فی بھی بن سکتا تھا, پھر کم نے کیا ہونا تھا منصوب, تو اب یہ مفعول فی توجہ ہے, کم کے بعد اگر فیل ہوتا تو یہ یومن کی وجہ سے کم کیا بنتا مفعول فی, لیکن اب تو فیل ہے ہی نہیں تو مفعول فی بنے گا ہی نہیں, تو پھر اس کم نے مرفوع ہونا ہے, اور مرفوع ہونے میں دو صورتیں تھیں, یا تو وہ مبتدا ہوگا یا خبر, اور یہاں کیا ہوگا خبر, کیونکہ اس کے بعد کیا ہے ظرف ہے بھائی, ظرف ہے جی. کم مرفوع مرفوع محلن مبہم ممیز, یومن منصوب لفظن تمیز, مبہم ممیز اپنی تمیز سے مل کر خبر مقدم, بتایا تو ہے یہ کیا ہوگا خبر, یہ خبر مقدم. اور سفرو کا سفرو اعراب بھائی, مرفوع لفظان مضاف, مرفوع کیوں ہاں مبتدا ہے شاباش کیونکہ خبر گزر گئی مبتدا, اور کاف ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا مؤخر, مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا. ترجمہ کیجئے, کم یومن سفرو کا ایک ایک لفظ کے معنی, ایک ایک لفظ کا معنی آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے, ہاں کتنے دن تو نے سفر کی, کم یومن سفرو کا تمہارا سفر کتنے دن کا ہے, وکم شہرین صومی, دیکھا کم کے بعد شہر مہینے کا ذکر آیا, اور مہینہ کیا ہے زمانہ ظرف ہے, تو یہ اب اور آگے صومی فیل آ ہی نہیں رہا بھائی, فیل آتا تو یہ مفعول فی بن جاتا, تو معلوم ہوا یہ مرفوع ہے, اور پھر مرفوع کس بنا پر ہے خبر ہونے. جی ترکیب کیجئے, کم کم مرفوع محلن مضاف, شہرین مجرور لفظن مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر خبر مقدم, اور صومی جی اب پتہ چلے گا بھائی, صومی اعراب بتاؤ, صومی مرفوع محلن کیوں, مرفوع کیوں, شاباش اتنا تو پتا چل گیا یہ ہے مبتدا کیونکہ ماں قبل میں ابھی انہوں نے بتایا وہ خبر ہے, پھر کون سا مرفوع ہے آپ کو میں نے بتایا تھا یہ جب بھی کوئی اسم مضاف ہو جائے یا متکلم کی طرف علاوہ جمع مذکر سالم اس کا اعراب تینوں حالتوں میں کیا ہوتا ہے تقدیری, یہ ہمیشہ یاد رکھیں, یہ اعراب ہمیشہ انسان کو پریشان کرتا ہے, جب بھی کسی اسم کے ساتھ یا متکلم آ جائے تو اس کا اعراب تینوں حالتوں میں کیا ہوگا تقدیری علاوہ جمع مذکر سالم کے, تو صومی مرفوع تقدیران مضاف, اور یا ضمیر مجرور محلن مضاف الیہ, مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مبتدا مؤخر, مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. وکم اچھا کم شہرین صومی, ترجمہ کیجئے, کتنے ہی مہینے صومی میرا روزہ ہے, میرا روزہ تھا, یعنی میں نے بہت سے مہینے روزہ رکھا بھائی, تو حاصل کلام یہ ہوا کہ کم جو ہے اس کا کیا اعراب ہوگا, انہوں نے آپ کو پہچان کروا دی بھائی, یہ کم ہے تو مبنی محلن اس پر اعراب آئے گا, لیکن محلن اس پر رفع ہوگا نصب ہوگا یا جر ہوگا, یہ تینوں صورتیں انہوں نے آپ کے سامنے بیان کر دیں, اور خلاصہ کلام یہ ہوا کہ کم جو ہے اس کے بعد آگے کوئی فیل آئے گا یا فیل نہیں آئے گا بھائی, اگر کم کے بعد فیل نہ ہوا, توجہ ہے بھائی, خلاصہ میں بیان کر رہا ہوں اپنے لفظوں میں بھائی,
کہ کم کے بعد آگے کوئی فعل ہوگا یا فعل نہیں بھائی. اولاً تو کم کے بعد اس کی تمیز آتی ہے, اس کے بعد کی بات کر رہا ہوں کہ تمیز کے بعد آگے کوئی فعل ہوگا یا فعل نہیں. تو کم کے بعد اگر آگے فعل نہ ہو تو پھر کم مرفوع ہوگا, اور یہ کم مرفوع ہو سکتا ہے مبتدا ہونے کی بنا پر بھی اور خبر ہونے کی بنا پر بھی. مبتدا تب ہوگا جب اس کے بعد جو تمیز ہے وہ ظرف نہ ہو, اور اس کے بعد اگر تمیز جو ظرف ہے اور کم تو پھر کم مرفوع ہوگا خبر مقدم, خبر مقدم ہونے کی وجہ سے بھائی. اور اگر کم کے بعد فعل آئے تو پھر دیکھیں کہ وہ فعل اسی کم کی ضمیر میں مشغول تو نہیں, اگر وہ اسی کم کی ضمیر میں مشغول ہے تو پھر وہ کم میں عمل نہیں کر سکتا. جب کم میں عمل نہیں کر سکتا تو اس صورت میں کم کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا, مرفوع بھائی. اس صورت میں کم مرفوع ہوگا بھائی مبتدا ہونے کی بنا پر بھائی. جیسے مثال گزر گئی بھائی, کم رجلن ضربتہ بھائی, تو یہاں کم کے بعد فعل تو آ رہا ہے لیکن وہ فعل اسی کم کی ضمیر میں مشغول ہے, وہ اس کم میں عمل نہیں کر سکتا, تو کم کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا مبتدا ہونے کی بنا پر بھائی. اور اگر کم کے بعد فعل آیا لیکن وہ فعل اس کی ضمیر میں مشغول نہیں, جب کم کی ضمیر میں مشغول نہیں تو اس صورت میں کم منصوب ہوگا بھائی, کم منصوب ہوگا. اور پھر منصوب ہونے کی صورت میں وہ مفعول بھی ہو سکتا ہے, وہ مفعول فیہ یعنی ظرف بھی ہو سکتا ہے, اور وہ مفعول مطلق بھی ہو سکتا ہے. اب اس کا پتہ کس سے چلے گا؟ وہ کم کے بعد آنے والی تمیز سے پتہ چلے گا. کم کی تمیز اگر ظرف ہے تو یہ کم کیا بنے گا؟ مفعول فیہ. اگر کم کے بعد آنے والی تمیز جو ہے وہ اسی فعل کا مصدر ہے تو پھر اس صورت میں کم مفعول مطلق بنے گا, ورنہ پھر کم کیا بنے گا؟ مفعول بھی بنے گا, منصوب ہوگا ان تمام صورتوں میں. اور اگر کم سے پہلے حرف جر آ جائے یا مضاف آ جائے تو پھر اس صورت میں کم کیا ہوگا؟ مجرور ہوگا بھائی. یہ تھا بھائی خلاصہ کلام بھائی. تو اولاً انہوں نے آپ کو یہ بتایا کہ کم دو قسم پر ہے, ایک کم استفہامیہ اور ایک کم خبریہ, اور کم استفہامیہ اور خبریہ کا پتہ ان کی تمیز سے چلے گا. بعض اوقات اور بھی قرینے ہوں گے اور عموماً اس کی تمیز سے ہی اولاً آپ کو پتہ چل جائے گا بھائی. اگر تمیز منصوب ہوئی تو معلوم ہوا یہ کم استفہامیہ ہے, اور اگر تمیز جو ہے مجرور ہوئی تو معلوم ہوا یہ کم خبریہ ہے. پھر جو تمیز مجرور ہے کم خبریہ میں یہ مفرد مجرور بھی آ سکتی ہے اور جمع مجرور بھی. اور کبھی تمیز سے پتہ نہیں چلتا پھر کوئی قرینہ وغیرہ بتلا دے گا, مثلا کم کے بعد کبھی مین زائد آ جاتا ہے اور تمیز مین کے بعد چلی جاتی ہے, اب تمیز لفظوں کے اعتبار سے مجرور ہے. کم من رجلن, کم من رجلن ضربتو. اب دیکھیے یہاں پتہ نہیں چل رہا کہ کم کون سا ہے, تو استفہامیہ میں بھی مین آ جاتا ہے اور خبریہ میں بھی مین آ جاتا ہے. جب مین آئے گا وہ تو جر دے دے گا, اب ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ تو یاد رکھیے پھر اس صورت میں کوئی قرینہ وہاں موجود ہوتا ہے, گفتگو میں بات چیت وغیرہ سے دوسرے کو پتا چل جاتا ہے کہ یہ اس وقت سوال پوچھا جا رہا ہے یا اس وقت خبر دی جا رہی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو قرینے بعض چیزوں کا قرینوں سے پتا چلتا ہے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں زید وہاں گیا تھا, زید وہاں یا یوں کہو زید لاہور گیا تھا, تو یہ سوال ہے یا خبر ہے؟ جواب یہ خبر ہے, میں آپ کو بتلا رہا ہوں زید لاہور گیا تھا. لیکن یہی جملہ میں کہتا ہوں زید لاہور گیا تھا, اب فوراً سوال بن گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو بعض اوقات اور قرینے ہوتے ہیں جو اسی جملے پہ دلالت کر دیتے ہیں کہ اس وقت مراد استفہام ہے یا مراد خبر ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ کم مبنی ہے, اس کا اعراب محلن آئے گا, تو لفظوں سے پتہ نہیں چلے گا کہ اس پر رفع ہے نصب ہے یا جر, تو اس کا اعراب کیا ہوگا؟ تو انہوں نے آپ کو بتلایا کہ کم
منصوب بھی ہو سکتا ہے، مرفوع بھی ہو سکتا ہے اور مجرور بھی ہو سکتا ہے. مجرور تب ہوگا جب اس پر حرف جر داخل ہو یا اس پر مضاف داخل ہو، تو یہ مضاف الیہ بنے گا اور مجرور ہوگا محلن. اور مرفوع، مرفوع یہ ہوگا مبتدا ہونے کی بنا پر یا خبر ہونے کی بنا پر، خبر ہونے کی بنا پر. اور منصوب، منصوب یہ مفعول بھی ہو سکتا ہے، یہ مفعول مطلق بھی ہو سکتا ہے اور مفعول فی یعنی ظرف بھی ہو سکتا ہے، ظرف بھی ہو سکتا ہے. اور پھر ہمیں پتہ کیسے چلے گا؟ انہوں نے آپ کو طریقہ بتلا دیا. مجرور کا تو آپ کو پتہ چل گیا، مجرور کب ہوگا؟ جب اس پر حرف جر ہو یا مضافن، جب اس پر مضاف داخل ہو گئی تب مجرور ہوگا. اب مرفوع اور منصوب کا پتہ کیسے چلائیں گے؟ تو یاد رکھیے کہ کم کے بعد تو تمیز آئے گی، تمیز آئے گی، اور تمیز کے بعد آگے دیکھیں کہ کوئی فعل آ رہا ہے یا فعل نہیں آ رہا. اگر بعد میں فعل نہیں آ رہا تو پھر یہ کم مرفوع ہوگا. اگر کم کے بعد تمیز آئی اور تمیز کے بعد فعل نہیں آیا، کوئی اور لفظ آیا، تو پھر یہ کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا. اور پھر یہ مرفوع مبتدا بھی ہو سکتا ہے اور خبر بھی. اس کا پتہ اس کی تمیز سے چلے گا. اگر کم کے بعد جو تمیز آ رہی ہے وہ ظرف ہے، زمانے یا جگہ کا نام ہے، تو پھر یہ کم کیا ہوگا؟ خبر ہونے کی بنا پر مرفوع ہوگا، کیونکہ ظرف جو ہے، ظرف یہ خبر بن سکتا ہے، مبتدا نہیں بن سکتا. تو کم کے بعد اگر ظرف آیا اور آگے فعل نہیں ہے تو یہ کیا ہوگا؟ مرفوع ہوگا خبر ہونے کی بنا پر. اور اگر آگے فعل تو نہیں آ رہا، کم کے بعد تمیز ہے اور تمیز کے بعد فعل نہیں ہے، تو میں نے بتایا کم مرفوع ہوگا، اور مرفوع پھر یہ خبر ہونے کی بنا پر بھی ہو سکتا ہے اور مبتدا ہونے کی بنا. خبر ہونے کی بنا پر تب ہوگا جب کم کے بعد جو تمیز آئے وہ ظرف ہو، اور اگر تمیز ظرف نہ ہو تو پھر یہ کم مبتدا ہوگا، مرفوع ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی. اور اگر کم کے بعد تمیز آئی اور تمیز کے بعد آگے فعل آ گیا، تو پھر دیکھو اس فعل کے ساتھ کوئی ایسی ضمیر تو نہیں جڑی ہوئی جو اسی کی طرف لوٹ رہی ہو، کم کی طرف. اگر اس کے ساتھ ایسی ضمیر جڑی ہوئی ہے جو کس کی طرف لوٹ رہی ہے؟ کم کی طرف، تو پھر فعل تو اس ضمیر میں عمل کر رہا ہے. تو کم کے بعد، تو اگر فعل اس کم کی ضمیر میں عمل کر رہا ہے تو ضمیر سے بھی یہی کم مراد، اور کم خود بھی موجود ہے، تو دو ایک وقت میں فعل ایک ہی میں عمل کرے گا، دونوں میں تو عمل نہیں کر سکتا کیونکہ ایک ہی چیز ہیں دونوں. تو جب ضمیر میں عمل کر رہا ہے کم کی، تو پھر کم میں وہ عمل نہیں کر سکتا. جب کم میں عمل نہیں کر سکتا تو کم مرفوع ہوگا مبتدا ہونے کی بنا پر. اور اگر کم کے بعد تمیز آئی، تمیز کے بعد فعل موجود ہے لیکن فعل اس کی ضمیر میں عمل نہیں کر رہا، اس کے ساتھ کوئی ضمیر جڑی ہوئی نہیں ہے، تو پھر اس صورت میں کم منصوب ہوگا، منصوب. اور پھر منصوب ہوگا یا تو یہ مفعول مطلق ہوگا، یا یہ مفعول بھی ہوگا، یا یہ مفعول فی ہی ہوگا. اور اس کا پتہ کم کے بعد جو تمیز آ رہی ہے اس سے پتہ چلے گا. اگر تمیز جو ہے وہ مصدر ہوئی، اسی فعل کا مصدر، تو پھر یہ کم منصوب ہوگا مفعول، مفعول مطلق ہونے کی بنا پر. اور اگر کم کے بعد جو تمیز ہے وہ ظرف ہے، تو پھر یہ کم منصوب ہوگا مفعول فی ہونے کی بنا پر. اور اگر کم کے بعد نہ تو مصدر ہے اور نہ مفعول فی ہے، تو پھر کم منصوب ہوگا مفعول بھی ہونے کی بنا پر. اور سب کی مثالیں بھی گزر گئیں. ترکیب اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھا کم کا اعراب انہوں نے آپ کو بتلا دیا. کم منصوب بھی ہو سکتا ہے،
کام مجرور بھی ہو سکتا ہے اور کام مرفوع بھی ہو سکتا ہے. اور ساروں کی ہم نے الحمدللہ ترکیب بھی کر لی اور آپ نے سمجھ بھی لی. بھائی چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.